اللہ کی ذات قدیم ہے، ہمیشہ سے ہے، اسی طرح اس کی صفت بھی قدیم ہے، ہمیشہ سے ہے. مخلوقات حادث ہیں، ان کی صفات بھی حادث ہیں، حادث قدیم کے مقابلے میں کہ پہلے نہیں تھی پھر ہو گئی. ایک فرق، اللہ کی ذات از خود ہے، کسی اور نے تو اس کو وجود نہیں بخشا نا، اللہ کا وجود از خود ہے، ذاتی ہے. اسی طرح اس کی صفات ذاتی ہیں، کسی اور کی عطا کردہ نہیں ہے. مخلوق کوئی ہو کسے باشد، ان کا وجود ذاتی نہیں، عطائی ہے، اللہ نے دیا تو وجود ملا. اسی طرح ان کی صفات عطائی ہے، ذاتی نہیں. دو فرق ہو گئے. اللہ کی ذات مطلق ہے، لا محدود، اسی طرح اس کی صفات مطلق ہیں، لا محدود. مخلوق کی ذات محدود کسے باشد، صفت بھی محدود. تین فرق ہیں، ذاتی عطائی، قدیم حادث، لا محدود محدود. تین فرق ذہن میں رہے تو جو صفت بھی آپ اب بولیں گے اس میں یہ تینوں باتیں ذہن میں رہیں. سمجھ میں آ گئی بات؟ اب اس کا اطلاق کیجئے تو یہ علم غیب کا مسئلہ حل ہو جائے. یہ بھی لا ینحل سمجھا جاتا ہے. علم کسی کا بھی ہو، انسان، فرشتہ، اولیاء، انبیاء، رسول، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کسی کا بھی. حادث ہے، قدیم نہیں ہے، عطائی ہے، ذاتی نہیں ہے، محدود ہے، لا محدود نہیں ہے. تین باتیں مان لیں شرک نہیں ہوگا، ان میں سے ایک کو ساقط کر دیں شرک ہو جائے. آئی بات سمجھ؟ اللہ کی قدرت ذاتی ہے، عطا کردہ نہیں. مخلوق میں جو جس کو قدرت حاصل ہے وہ عطائی ہے، ذاتی نہیں. اللہ کی قدرت لا محدود، یفعل ما یشاء فعال لما یرید علی کل شیء قدیر. مخلوق کوئی بھی ہو اس کی قدرت محدود. اللہ کی قدرت جب سے وہ ہے ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے قدرت بھی ہے، اور مخلوق میں سے قدرت یہ حادث ہے. تینوں چیزیں سامنے رہیں شرک نہیں ہوگا، ایک چیز کی بھی کمی ہو گئی شرک ہو جائے گا. یہ ساری صفات پر لے آئیے، اللہ کی حیات ذاتی، ہماری عطائی، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنے بس میں نہ آنا تھا نہ جانا ہے، زندگی اس کی عطا کردہ ہے، جب چاہے لے لے. اللہ کی حیات بھی ایسی ہے کیا؟ ذاتی، الحی. ہماری حیات محدود، ویسے بھی محدود، موت آئے گی شاید ختم ہو جائے، چلیے موت ختم نہیں کرتی، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری ابدی ہے، محدود اس معنی میں تو ہے، کھانے کو نہ ملے تو کمزوری، ذرا کام کیا تو تکان، نیند بھی آ رہی ہے، اونگ بھی آ رہی ہے. اور اس کی حیات الحی القیوم، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. حیات ذاتی ہے، لا محدود ہے، اور قدیم ہے. یہاں حیات عطائی ہے اور حادث ہے اور محدود ہے، ساری صفات. اس کو ذہن میں رکھ لیجئے تو اب دو مسئلے میں یہاں حل کر دوں. جو لوگ کہتے ہیں حضور کو علم غیب نہیں تھا، اور جو کہتے ہیں تھا، بدقسمتی سے دونوں نے ڈیفینیشن علیحدہ کر لی. جو ڈیفینیشن نفی کرنے والوں نے کی ہے اس کی وجہ سے، اس کے اعتبار سے واقعتاً نہیں تھا. انہوں نے ڈیفینیشن یہ کی ہے، تعریف یہ کی ہے، وہ علم جو از خود حاصل ہو جائے، اللہ کا عطا کردہ علم جو ہے وہ کہتے ہیں وہ غیب نہیں ہے. تو وہ بھی مانتے ہیں کہ ہر علم جو حضور کو حاصل ہے وہ اللہ کا عطا کردہ،
میں سائی والی میں یہ سارے مرحلے میں نے طے کیے نا اپنے زمانہ طالب علمی میں. مولانا منظور احمد شاہ صاحب ہیں سائی وال میں ایک, میں ان کے پاس حاضر ہوا. میں نے کہا جی یہ مسئلہ کیا ہے علم غیب کا, مجھے ذرا سمجھائے. انہوں نے ایک کتاب اپنی نکالی کہ دیکھیے صاحب, ہم حضور کے علم کے بارے میں یہ باتیں مانتے ہیں, حضور کا علم حادث ہے قدیم نہیں ہے, حضور کا علم محدود ہے لا محدود نہیں ہے, حضور کا علم عطا کردہ ہے ذاتی نہیں. میں نے کہا یہ تین باتیں اگر آپ مان لیں تو میرا تو جھگڑا کوئی نہیں آپ سے. ہوتا کیا ہے جب آئیں گے وعظ میں خطابت میں تو عالم ما کان وما یکون, اب الفاظ وہ استعمال کر جائیں گے, ایک واعظ ہے عام مقرر ہے, واہ واہ ہوتی ہی نہیں, نعرے لگتے ہی نہیں, محفل میں گرمی آتی نہیں جب تک کہ ایسے مبالغے نہ کریں, لیکن وہ چیز لکھی ہوئی ان کے ہاں ہے کہ حضور کا علم حادث ہے قدیم نہیں ہے, حضور کا علم محدود ہے لا محدود نہیں ہے, حضور کا علم عطائی ہے ذاتی نہیں ہے. ان تینوں چیزوں کے بعد کوئی بڑے سے بڑا وہابی اور بڑے سے بڑا اہل حدیث بھی انکار نہیں کرتا. باقی یہ بات جان لیجئے کہ غیب اور حضور یا شہادہ یہ در حقیقت عام انسانوں کے اعتبار سے الفاظ استعمال ہوئے. جب قرآن میں کہا جاتا عالم الغیب والشہادہ, اللہ غیب اور جو ظاہر ہے یا موجود ہے سب کا جاننے والا ہے, تو مجھے بتائیے اللہ کے لیے کوئی غیب ہے؟ اللہ کے لیے کوئی شے غیب ہے تو کیوں کہا جا رہا عالم الغیب والشہادہ؟ وہ ہمارے اعتبار سے کہا جا رہا, جو تمہارے لیے غیب ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے اور جو تمہارے سامنے اللہ اسے بھی جانتا. اللہ کے لیے تو کل شہادہ ہے, کسی شے کا لا يعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات والارض, آسمان اور زمین کا ایک ذرہ بھی اس سے غائب نہیں ہوتا. غیب کا وجود کیا اللہ کے؟ تو یہ الفاظ مستعمل ہیں ریلیٹو ہمارے اعتبار سے, اور ہمارے اعتبار سے جو شے غیب ہے اس میں سے ایک حصہ اللہ دیتا ہے نبی کو, تبھی تو نبی بنا. فرشتے کو دیکھا, فرشتہ ہمارے لیے غیب ہے. جنت دکھائی کہ نہیں دکھائی, ہمارے لیے غیب ہے کہ نہیں ہے؟ دوزخ کا مشاہدہ کرایا کہ نہیں کرایا, ہمارے لیے وہ غیب ہے کہ نہیں ہے؟ جو چیزیں ہمارے لیے غیب ہیں انہی کے پردے اللہ کچھ اٹھاتا ہے, غیب نہیں. کل غیب کا علم ہو جائے گا تو وہ شرک ہو جائے گا. کل کا لفظ جہاں آیا شرک ہوا, جب آپ کہہ رہے ہیں محدود ہے لا محدود نہیں ہے تو کل کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے. لیکن غیب میں سے کچھ علم دیا گیا تبھی تو نبی بنا, ورنہ میرے اور نبی میں فرق کیا ہوا پھر؟ البتہ یہ کہ وہ غیب کا علم ہو یا حاضر کا علم ہو, سائنٹیفک نالج ہو یا وحی کا علم ہو, کوئی بھی علم ہو, آیت الکرسی کے الفاظ نوٹ کیجئے, یعلم ما فی السماوات وما فی الارض, وہ جانتا ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, مخلوق میں سے کوئی بھی اس کے علم میں سے احاطہ نہیں کر سکتا مگر جتنا وہ چاہے. اب یہ بات علیحدہ ہے کہ ہم کون ہیں طے کرنے والے کہ ناپے بیٹھ کر کے اللہ نے ابراہیم کو کتنا علم دیا ہم ناپ سکتے ہیں, عیسیٰ کو کتنا دیا ہم جان سکتے ہیں؟ تو ابراہیم کا, موسیٰ کا, عیسیٰ کا نہیں ناپ سکتے تو محمد الرسول اللہ کا کہاں ناپیں گے؟ یہ پاگل پن ہے, یہ ہے جو غلطی ہوتی ہے. ہم کون ہیں طے کرنے والے؟ اللہ نے اپنے نبی کو دیا جو دیا, بات ختم. کل نہیں کہیں گے, کل کہا شرک ہو جائے گا, ذاتی کہا شرک ہو جائے گا. عطائی ہے, جو دیا اللہ نے دیا, اور کل نہیں دیا, جتنا چاہا دیا, ہے حادث قدیم نہیں. تینوں چیزوں مان لیجئے تو شرک کا کوئی شائبہ نہیں. باقی جہاں ایک طرف قرآن میں وہ آیات ہیں کہ اللہ کے غیب کو کوئی نہیں جانتا, ٹھیک, وہاں یہ بھی ہے کہ لا یظہر غیبہ, لا یظہر علی غیبہ الا من ارتضى بالرسول, وہ اپنے غیب پر قابو نہیں دیتا مگر اپنے رسول میں سے جس کو چاہے.
یہ دونوں آیتیں قرآن کی ہیں کہ نہیں؟ اسی لیے در حقیقت جو غیب کی نفی کرتے ہیں حضور سے وہ کہتے ہیں کہ از خود معلوم ہونے والی شے غیب ہے. ہم کہتے ہیں از خود تو کوئی بھی شے کسی کو معلوم نہیں, ہمیں حاضر کا علم بھی اللہ ہی دیتا ہے تو ہوتا ہے, غیب کا تو بہت دور کی بات ہے. یہ مسئلے بڑے سیدھے ہیں, خام خواہ ہم نے پیچیدہ بنایا ہوا ہے. خدا کے لیے ان مسئلوں کو سلجھائیے اور جوڑیے, کاٹنے کی بجائے جوڑنے کی فکر کیجیے کہ بھائی یہ اپنی اپنی جگہ پر علیحدہ علیحدہ تم نے تعریفیں کر رکھی ہیں اس لیے جھگڑ رہے ہیں, ورنہ دونوں باتیں صحیح ہیں. ایک مسئلہ ذرا اور زیادہ علمی ہے, میں ذرا پریشان ہو رہا ہوں کہ وقت زیادہ ہو رہا ہے. وہ مسئلہ ہے وحدت الوجود کا. ہمارے بہت سے صوفیہ وحدت الوجود کے قائل ہیں, اور ہمارے کچھ لوگ جو معترض ہیں وہ وحدت الوجود اور ہمہ اوست کو کنفیوز کر دیتے ہیں, ایک سمجھ لیتے ہیں. ہمہ اوست میں بیان کر چکا ہوں کہ بدترین شرک ہے. وحدت الوجود اور شے ہے, باریک باتیں سمجھ میں نہیں آتی عام لوگوں کے. سادہ ترین الفاظ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ایک نظریہ یہ ہے کہ اللہ ہی نے یہ روپ دھار لیا, یہ ساری چیزیں بالفعل موجود ہیں, یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے اور یہ سب اللہ ہی ہے, یہ بدترین شرک ہے, شرک فی الذات. ایک لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہ کچھ ہے ہی نہیں, یہ سراب ہے. سراب میں کیا ہوتا ہے, آپ کو پانی نظر آتا ہے نا, ہوتا ہے پانی نہیں, ہر چند کہے کہ ہے نہیں ہے, ہے ہی نہیں, بس اللہ ہی ہے, یہ ہے ہی نہیں. دیکھیے ایک شعر ہے, کل ما فی الکون وہم او خیال اور عکوس فی المرایا او ظلال. اس کائنات میں جو کچھ ہے یا تو وہم ہے یا خیال ہے, یا جیسے شیشے میں عکس ہوتا ہے, آپ ادھر کھڑے آئینے کے نظر آ رہے ہیں, ادھر بھی ہے ادھر کوئی نہیں, یا جیسے سایہ ہوتا ہے, سایہ درخت کا سایہ زمین پر پڑ رہا ہے, اس کا کوئی وجود ہے. تو ایک رائے یہ, آپ اس سے اختلاف کریں, اسے پاگل پن کہہ دیں, کیا بیوقوفی کی بات کر رہے ہیں, جو چاہے آپ کہہ دیں, شرک نہ کہیے. وہ کہتے ہیں موجود صرف ایک ذات اللہ کی ہے, حقیقتاً موجود, یہ جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ موجود ہی نہیں ہے, اس کو شرک نہیں کہیں. اسے اختلاف کریں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ مانیں ان کی بات, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ضرور مانیں. شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نے اسے سمجھایا ہے اس کائنات کی حقیقت کیا ہے ایک مثال سے. ان کے نظریے کو وحدۃ الشہود کہتے ہیں نا, وحدۃ الشہود وحدۃ الوجود. شاہ ولی اللہ دہلوی نے فیصلہ کیا ہے کہ دونوں میں باریک سا فرق ہے, کوئی فرق نہیں ہے, تعبیر کا فرق. وہ مثال دیتے ہیں کہ دیکھیے ایک مشعل لیجئے, مشعل کیا ہوتی ہے, ایک لکڑی ہے, اس کے ایک سرے کے اوپر آپ نے کپڑا وغیرہ باندھ کے تیل ڈال کے آگ لگا دی, شعلہ جوالہ ہے ایک شعلہ, ٹھیک. وہ فرماتے ہیں کہ اس کو تیزی کے ساتھ ایک دائرے میں حرکت دیجئے, آپ کو آگ کا دائرہ نظر آئے گا, دیکھنے والے کو نظر آئے گا کہ نہیں, کیا دائرہ فی الواقع موجود ہے, بات ثابت ہو گئی کہ نہیں ہے, نظر آ رہا ہے. یہ فرماتے ہیں حضرت مجدد, ای از صنعت باری تعالی است کہ معدوم را موجود می نمائند. یہ اللہ تعالی کی صناعی ہے, خلاقی ہے, کہ جو شے ہے نہیں اس کو دکھا دیتے ہیں کہ ہے. جیسے آپ نے آج سے دائرہ دکھا دیا, ہے نہیں اس کائنات کا کوئی وجود. میں پھر عرض کروں گا, آپ اس سے اختلاف کریں, اسے نہ مانیں, چھوڑ دیں اس کو. یہ مسئلے ہیں فلسفے کے, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کو شرک نہیں کہیں گے آپ. شرک وہ ہے جب کہیں یہ بھی شے ہے اور خدا ہے, یہ بھی ہے اور خدا ہے, پتھر بھی ہے اور خدا ہے. جب یہ کہا جائے گا یہ ہے ہی نہیں صرف خدا ہے, تو در حقیقت اس کو شرک نہیں کہیں گے, یہ وحدت الوجود ہے, یونٹی آف بینگ. اب اس کو میں ایک اور اعتبار سے سمجھا دوں گا تو مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ اس کو آپ پر کھول دے گا. دیکھیے ایک ہمارا علم, ایک اللہ کا علم, ٹھیک. جب تقابل کریں گے تو کیا کہیں گے,
اللہ کے علم کے مقابلے میں ہمارا علم ہے ہی نہیں. ٹھیک, اللہ کی قدرت کے مقابلے میں ہماری قدرت زیرو, اللہ کی مشیت کے مقابلے میں ہماری مشیت کچھ نہیں. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم چاہ بھی نہیں سکتے جب تک کہ اللہ نہ چاہے. تو کیا ہوئی, خاک ہوئی. یہی آتے ہیں نا جو حدیث جس میں کہ دعا استخارہ حضور نے تلقین فرمائی, اور صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ہمیں اس طرح سکھائی یہ دعا استخارہ جیسے قرآن سکھایا. اس میں الفاظ کیا ہیں, فَإِنَّكَ تَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ وَتَقْدِرُ وَلَا أَقْدِرُ, اے اللہ تجھے قدرت حاصل ہے, مجھے کوئی قدرت حاصل نہیں. اگر ظاہری الفاظ پر جائیں گے تو یہ تو خلاف واقعہ بات ہے. کیا حضور کو کوئی علم حاصل نہیں تھا؟ یا تو حضور فرما رہے فَإِنَّكَ تَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ, یا چلیے اگر کوئی اور عام انسان کہتا ہے میں نہیں جانتا تو کیا کوئی علم حاصل نہیں اسے؟ کچھ نہ کچھ علم تو ہے نا. لیکن اللہ کے علم کے مقابلے میں وہ نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طریقے سے سمجھ لیجئے اللہ کے وجود کے مقابلے میں اس کائنات کا وجود نہیں ہے. بات ختم ہو گئی, مسئلہ صاف ہو گئے. حقیقی وجود صرف اللہ کا ہے, یہ اعتباری ہے, یہ ٹرانزینٹ, آل از چینج, پینٹرہائم, بدل رہی ہے ہر شے, کسی چیز کو ثبات نہیں. آپ ایک لمحے پہلے جو آپ تھے وہ آپ, ایک لمحے بعد وہ آپ نہیں ہیں, بدل گئے. ایک تسلسل ہے آپ کا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ وہی ہیں کہ جو آج سے 10 سال پہلے تھے. کیا آپ وہی ہیں؟ بدل چکے, پھول پورا بدل چکا, نہ معلوم کتنی دفعہ بدل چکا, کھال بدل چکی. یہ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ جو کچھ ہے ٹرانزینٹ ہے, عارضی ہے, فانی ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. وجود برحق صرف اللہ. یہ بھی در حقیقت اسی شرک فی الوجود کی بات ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ بھی موجود ہم بھی موجود, یہ کیا ہو گیا؟ شرک فی الوجود. کسی کو کہا غالب نے جارو بلا بیار کہ یہ شرک فی الوجود, با گرد فرش و سینہ با ایوان برابر است. اگر آپ کے گدے کے اوپر گردہ پڑ گیا ہو تو جھاڑتے ہیں نا, فرش کے اوپر گردہ ہے تو جھاڑو سے صاف کرتے ہیں. طالب کہتا ہے کہ اگر تمہارے دل میں یہ گردہ آ گیا ہے کہ تم بھی موجود ہو اللہ بھی موجود ہے, تو لا کی جھاڑو سے صاف کر دو اس گردے کو کہ یہ شرک فی الوجود ہو جائے گا. ہم نہیں ہیں بھائی, ہمارا کیا وجود, ہماری کوئی کیا حقیقت ہے, اللہ ہی ہے, بس یہ ہے اصل میں. پھر میں عرض کروں گا کوئی قبول کرے نہ کرے, اسے گمراہی کہے, اس کو جھوٹ کہے, اسے پاگل پن کہے, میں نہیں جھگڑوں گا, لیکن شرک نہیں کہہ سکتے آپ اس کو. شرک وہ ہماوس ہے اس میں اور اس میں زمین و آسمان کا. اب آئیے آخری شرک, شرک فی العبادت یا شرک فی الحقوق. اللہ کے حقوق کے لیے ایک لفظ استعمال کریں گے تو وہ کیا ہے؟ عبادت. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ میری عبادت کی. اب عبادت میں شرک اگر ہوگا تو یہ شرک کی تیسری قسم ہو جائے گی. عبادت میں شرک سے مراد کیا ہے اس کو سمجھیے. یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں, عبادت کسے کہتے ہیں. عبادت کے دو جز سمجھ لیجئے, جیسے ایک میرا یہ جسم ہے, ایک اس میں روح ہے. روح نظر نہیں آتی, نظر جسم آتا ہے, لیکن اس جسم کا سارا وجود اس روح سے ہے. چلیے روح کو چھوڑیں, جان, جان کیا آپ کس بلا کا نام ہے, کسی کو نظر آئی آج تک؟ لیکن یہ جان ہی ہے جو اس جسم کو قائم رکھے ہوئے. اسی طرح عبادت کا ایک جسم ہے, ایک جان ہے. جسم کیا ہے؟ اطاعت, اللہ کی بندگی, ہما تن بندگی, ہما وجوہ بندگی, ہما وقت بندگی, یہ تو بیان کر چکا. اور روح کیا ہے؟ محبت, اللہ کی محبت. اطاعت جبر سے کی جاتی ہے تو وہ عبادت نہیں کہلاتی. انگریز کی اطاعت ہم کرتے تھے نا,
لیکن کیا عبادت کرتے تھے؟ بات سمجھ میں آئی؟ اطاعت تو کر رہے تھے, عبادت نہیں. عبادت اس اطاعت کو کہتے ہیں جو کسی ہستی کی محبت سے سرشار ہو کر ہما وقت ہما تن ہما وجو کی جائے. تو جسد ظاہری کیا ہے عبادت کا؟ اطاعت. اور روح کیا ہے؟ محبت. اب ان دونوں کے اعتبار سے شرک کیا ہے, توحید کیا ہے, اس کو سمجھ لیجئے. اور یہ ہیں وہ چیزیں جو میں نے عرض کیا تھا کہ بالکل الجبرا کے فارمولوں کی طرح کی بات ہے. اطاعت میں توحید کیا ہے؟ کہ مطاع مطلق صرف اللہ, ٹھیک, باقی ساری اطاعتیں اللہ کی اطاعت کے تابع. نفی نہیں ہے والدین کی اطاعت کرو, لیکن جہاں والدین حکم دے اللہ کے حکم کے خلاف, بات ختم, اطاعت نہیں ہوگی. بیوی شوہر کی اطاعت کرے, آپ اولو الامر کی اطاعت کریں, شاگرد استاد کی اطاعت کرے, مرید پیر کی اطاعت کرے, لیکن کیا پیر کو یہ بھی حق ہے کہ اللہ کے کسی حکم کو منسوخ کر دے, رسول کے کسی حکم پر اپنے حکم کو ور کرے, بالا تر رکھے؟ سمجھ میں آ گیا؟ اصول کیا ہے کہ اطاعت مطلق, انکنڈیشنل, انلمیٹڈ اوبیڈینس از ڈیو اونلی ٹو اللہ, آل دی ادر اوبیڈینسز آر لمیٹڈ بائی ہز انجنکشنز. اس کو حضور نے کیسے بیان کیا؟ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہوگی جس میں خالق کی معصیت لازم آ رہی. جہاں اللہ کا کوئی حکم نہیں ہے, آپ میرا حکم مان لیجیے, یہ شرک نہیں ہوگا. جہاں اللہ کا حکم ہے اس کے خلاف میں حکم دوں اور آپ مان لیں تو یہ شرک ہو جائے. بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ اب اس کو اپلائی کیجئے. اپلیکیشن بالکل انڈیویجول لیول پر کیجئے. پہلے اللہ کا حکم کیا ہے؟ فجر کا وقت ہو گیا, نماز پڑھو. نفس کا حکم کیا ہے؟ سو. آپ نے اطاعت کی نفس کی, آپ کا مطاع کون ہوا؟ نفس. اور اللہ کی معصیت میں ہوا کہ اس کے حکم کے تابع ہوا؟ تو آپ کا نفس کیا بن گیا؟ آپ کا خدا, عبود. یا غلطی ہے اس میں کوئی؟ اس شرک کو پہچانی ہے ذرا. کون بچے گا آپ؟ سمجھ رہے؟ اگر تو وہ فارمولا صحیح ہے تو پھر یہ اپلائی ہو گیا. اب آپ کے اندر اتنی ہمت ہونی چاہیے, یا یہ سوچئے کہ فارمولے میں غلطی ہے. یو کین ریفر بیک, آئیے دوبارہ دیکھیے, فارمولا صحیح ہے. لا طاعت لمخلوق, میرا نفس مخلوق ہے کہ خالق ہے؟ مخلوق. میں نے اپنے نفس کی اطاعت کی اپنے خالق کی معصیت میں, تو میرا مطاع کون ہوا؟ نفس. جو مطاع ہے وہی معبود ہے, میرا معبود کون ہوا؟ نفس. اس کو کہتے ہیں مولانا روم, نفس ما ہم کم ترس فرعون نیست, لیکن اراعون اراعون نیست. میرا نفس بھی فرعون سے کم نہیں ہے. فرعون نے کیا کہا تھا کہ یہ مملکت میری ہے مصر کی, یہاں میرا قانون چلے گا. الیس لی ملک مصر, کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے؟ میں نہیں جانتا کون اللہ کون رسول, کیا حکم صحیح کیا غلط, میرا حکم چلے گا. تو میرا نفس بھی تو یہی کہتا, میں نہیں جانتا کیا اللہ کا حکم کیا رسول کا حکم, میری مرضی پوری کرنی پڑے گی, میری خواہش, میری چاہت, میری تمنا وہ پوری کرنی پڑے گی. اور ہم ہاتھ جوڑ کر اس کے آگے کھڑے ہو جائیں کہ بھائی ٹھیک ہے جو تیری مرضی, اللہ کی مرضی پیچھے تیری مرضی پہلے. تو معبود کون ہوا؟
نفس ما ہم کم تر از فرعون نیست، لیکن ارعون ارعون نیست. ٹھیک، قرآن سے سند چاہیے. قرآن نے فرمایا ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا رکھا ہے؟ الہ کا لفظ وہ ہے جو آپ کے کلمہ طیبہ میں ہے، کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ اور تسبیح پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ، اور جب فارغ ہوتا ہے تو نفس کو فوراً معبود بنا لیتا ہے. ارائیتا من اتخذ الہہ ہواہ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے بنا لیا اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود. اچھا، اسی کو میں اب ٹاپ پر لے جا رہا ہوں، درمیان میں فل ان دی بلینکس آپ کر لیجئے گا. یہ میں نے کہا تھا انڈیویجول میں، اب آئیے کلیکٹیو لائف جو ہے قومی زندگی، اس میں سب سے اونچی چیز کیا ہوتی ہے؟ کسی بھی ریاست کا دستور. دستور میں کیا بات طے ہوتی ہے؟ اولین کہ حاکمیت کس کی ہے. ٹھیک، اگر آپ نے کہا جمہور کی حاکمیت ہے، کسی نے کہا فلاں خاندان کی حاکمیت ہے، کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ نہیں؟ گھبرا کیوں رہے ہیں؟ پکڑے نہیں جائیں گے؟ بات تو صحیح کہیے. قرآن کیا کہتا ہے؟ ان الحکم الا للہ. قرآن کی آیت ہے کہ نہیں؟ یہ نہیں ہے کہ تمہارا کوئی اختیار نہیں، تمہارا اختیار ہے، تم قانون سازی کر سکتے ہو، بٹ ود ان دی لمٹس آف دی انجنکشن آف دی قرآن. اگر تم نے حاکمیت مطلقہ کا دعویٰ کیا، جو چاہوں حکم دوں، جو چاہے ہم قانون بنائیں، تو یہ حاکمیت مطلقہ ہے، اور یہی اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے. قبر پرستی کا شرک سب کو معلوم، یہ شرک نہیں معلوم. جمہوریت ان اٹس ایسنس اس دنیا کا سب سے بڑا شرک ہے اس دور کا. ہیومن سوورنٹی ان اینی فارم انڈیویجول ہے تو شرک، اگر وہ پاپولر سوورنٹی ہے تو شرک، کوئی فرق نہیں واقع ہوتا. اقبال نے ایسی باتیں جو کہی ہیں وہ اصل میں اس دور کے شرکوں کو پہچانا اقبال، اس لیے کہ اس دور کے فلسفوں کو علماء نے پڑھا نہیں. وہ سطحی طور پر جو الفاظ ہیں ان سے کچھ بات سمجھ لیتے ہیں، گہرائی میں اتر کر فلسفہ کیا ہے، حاکمیت کسے کہتے ہیں، جمہوریت کسے کہتے ہیں. جمہوریت از پاپولر سوورنٹی، نو لمٹس، جو بھی لیجسلیٹو اتھارٹی ہے، عوام کے نمائندے جو قانون چاہے بنائے، وہ ہم جنسی کو جائز کرنا چاہے اختیار ہے. دو مردوں کو میاں بیوی کی حیثیت سے لائسنس دے رہنے کے لیے، لیگل لائسنس، جائز ہے، قانون ان کا مرضی ہے جو چاہے بنائے. دے ڈونٹ ایکسپٹ اینی لمیٹیشن ٹو دیئر لیجسلیٹو اتھارٹی. وی آر سوورن، کیا مطلب؟ ہم جو چاہے قانون بنائے. یہی تو شرک ہے. کیا کہا اقبال نے؟ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. ابلیس کا ایک چیلا کہتا ہے کیوں گھبراتے ہو جمہوریت جمہوریت سے، وہی بادشاہی ہے، ہم نے اس کو جمہوری لباس پہنا دیا ہے. پہلے ایک آدمی بادشاہ ہوتا تھا، ایک ہوتا تھا فرعون، اب ساری قوم فرعون ہے. وہ فرعون کہتا تھا نا کہ میں جو چاہوں قانون بناؤں، I don't accept any limitation to my authority. But I am the sovereign. آج عوام کہتے ہیں، فرق کیا ہو گیا؟ میں نے کہا تھا نا کہ دو ٹن گندگی تھی جو ایک کے سر پہ رکھی ہوئی تھی، آپ نے ماشا ماشا سب کو بانٹ دی، تو گندگی رہے گی، شرک تو شرک رہے گا، کوئی فرق نہیں نوعیت کے اعتبار سے. ہاں بادشاہت بھی ہو سکتی ہے جائز، اگر بادشاہ خود اللہ کا بندہ ہے، اللہ کے احکام کا پابند ہے،
اور اللہ کے حکام کو نافذ کر رہا ہو. داؤد بادشاہ تھے کہ نہیں؟ سلیمان بادشاہ تھے کہ نہیں؟ جمہوریت بھی ہو سکتی ہے جائز, بشرطے کہ جمہور یہ تسلیم کر لے کانسٹیٹیوشن میں کہ ہمارا اختیار محدود ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکام سے, اب وہ اسلامی جمہوریت ہو جائے. اسلامی بادشاہت تھی داؤد کی اور سلیمان کی, اسلامی جمہوریت اللہ کرے کہ واقعتاً حقیقتاً کسی ملک میں قائم ہو جائے, آج تک تو ہے نہیں, لیکن یہ کہ ہو جائے تو وہ اس دور کا تقاضا ہے. لیکن یہ کہ اگر ہے وہ بات کہ حاکمیت مطلقہ ہے عوام کی, تو گویا کہ عوام نے خدائی کا دعویٰ کیا. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری. جو کوئی بھی حاکمیت کا مدعی ہے وہ آزر کا تراشا ہوا ایک بت ہے, وہ فرد ہو یا عوام ہو قوم ہو. ہاں, اللہ کو حاکم مطلق مان کر اس کے احکام کے اندر اندر باہمی مشورے سے ایک نظام چلانا, یہ ہوگا صحیح اسلامی نظام. سمجھ میں آئی بات؟ اب آئیے دوسری چیز. محبت میں توحید کیا ہے؟ توحید فی المحبہ. یہاں بھی محبت کی نفی نہیں ہے. شوہر بیوی سے محبت کرے, بیوی شوہر سے محبت کرے, والدین اولاد سے کرے, اولاد والدین سے کرے, لیکن اللہ کی محبت سب سے بالا تر, یہ ہے توحید. کوئی ایک محبت بھی اللہ کی محبت کے برابر ہو گئی تو شرک, اور کوئی محبت اللہ کی محبت سے اونچی ہو گئی تو, اب شرک سے اوپر کوئی لفظ ہمارے پاس ہے نہیں, میں نے کہا تھا نا کہ یہ تو ہماری زبان کی محدودیت ہے, ورنہ تو وہ شرک سے اوپر کا کوئی لفظ ہونا چاہیے. برابر ہو گئی تو شرک ہے. ہاں, ساری محبتیں اللہ کی محبت کے تابع. توحید کیا ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ. اشد, اہل ایمان وہ ہیں جو اللہ کی محبت میں سب سے شدید ہیں. یہ نہیں وطن سے محبت کرو کوئی حرج نہیں, گھر سے محبت کرو کوئی حرج نہیں, بیٹے سے کرو, اولاد سے کرو, مال سے کرو, کوئی حرج نہیں, لیکن مال کی محبت اللہ کی محبت کے برابر نہ ہو جائے یا اس سے اوپر نہ ہو جائے, اولاد کی محبت اللہ کی محبت سے اوپر نہ چلی جائے, وطن کی محبت, قوم کی محبت اللہ کی محبت سے اوپر نہ چلی جائے. جو محبت بھی اللہ کی محبت کے برابر ہوئی یا اوپر گئی, یہ شرک فی المحبت, اور محبت روح ہے عبادت کی, تو یہ کیا ہے؟ شرک فی العبادت. فارمولا ہے نا, اب اپلائی کیجئے ذرا. آپ کو معلوم ہے کوئی شے آپ کے لیے لینی حرام ہے, رشوت ہے کوئی پیش کر رہا ہے حرام ہے, لیکن مال کی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر آپ نے لے لی, محبوب تر کون ہے, اللہ یا مال؟ نہیں, اس معاملے میں کون ہے, وہ تو مال ہے نا. مشکل ہے ماننا, مشکل ہے. وہ تو چاہتے ہیں شرک کے موضوع پہ تقریر ہو, تو بس وہی دو چار مسئلے جو ہیں انہی پر دھواں دار تقریر ہونی چاہیے, ہمیں کوئی نہ چھیڑے. براہیمی نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے, حوث چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں. باہر کے بت آپ توڑ دیں گے, یہ اندر جو بت خانہ آباد ہے اسے کون توڑے گا؟ مال محبوب تر ہو گیا اللہ سے, تو آپ کا معبود حقیقتاً کون ہے؟ مال. آپ کو کیا کہا جانا چاہیے؟ زر پرست. دعویٰ کیا ہے؟ خدا پرستی کا, حقیقت میں ہے زر پرست. اور اگر دلیل چاہیے تو حضور کا فرمان, تعس عبد الدینار و عبد الدرہم, ہلاک ہو جائے یا ہلاک ہو گیا درہم و دینار کا بندہ. کون ہے درہم و دینار کا بندہ؟ جس کے لیے درہم و دینار اتنے محبوب ہو جائیں کہ وہ اس کے لیے اللہ کے احکام کو توڑ دے. تو وہ کس کی بندگی کر رہا ہے؟ دولت کی. نام کیا ہے؟ عبد الرحمان.
حقیقت میں کیا ہے؟ عبد الدینار. نام تو رکھنا آسان ہے، ماں باپ نے رکھ دیا، یہ محمد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. عبد الدینار و عبد الدرہم، درہم و دینار کا بندہ، اور لفظ عبد. ٹھیک ہے، اب اپنا جائزہ لے لیجئے. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اندر جھانکیں کہ شرک کون کون سے ہے، کہاں کہاں ہے. اب اس چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویر. اب اس کو اوپر لائیے اجتماعی سطح پر. جیسے میں نے آپ کو بتایا، کسی بھی ریاست جو ہے، کانسیپٹ آف اسٹیٹ، یہ ہائیسٹ ایوالوڈ فارم ہے انسان کی اجتماعی تصورات کی، جس کو میں نے کبھی کہا تھا سوشل ایولیوشن، تمدنی ارتقاء. اس کی بلند ترین شکل کیا ہے؟ کانسیپٹ آف اسٹیٹ. اس میں دو چیزیں بنیادی ہیں، ایک حاکمیت کا تصور، حاکمیت کس کی ہے، اور دوسرے اس میں رہنے والوں کو باہم جوڑنے والی شے کون سی ہے، انہیں ایک قوم بنانے والی شے کون سی ہے، ایک نیشن. کوئی ایک مشترک محبت ہوگی تو وہ جڑ جائیں گے. ٹھیک ہے، کسی شے کی محبت کو سپریم کر دو ان کے دلوں میں، جس سے کہ یہ پھر باہم ایک دوسرے سے پیوست ہو جائے. اسی کا نام ہے نیشنلزم، وطن کی محبت، ٹیریٹوریل نیشنلزم. اس دور کا یہ قوم کی تشکیل کے اندر سب سے اہم عنصر کیا ہے؟ وطن کی، اور یہ وطن کی محبت جب اصل شے ہو جائے گی آپ کو جوڑنے والی، تو وطن آپ کا کیا بن جائے گا؟ معبود. وطنیت جو ایک سیاسی کانسیپٹ ہے، اس کے اعتبار سے اس دور کا سب سے بڑا شرک. یہ بات ذرا آسانی سے سمجھ میں آنے والی نہیں. وطن کی جائے، یہ کیا ہے؟ جیسے آپ کہتے ہیں اللہ ہو اکبر، وطن کا ترانہ، کھڑے ہو جاؤ، یہ کیا ہے؟ وطن کی نماز. وطن کا جھنڈا، سلامی، یہ کیا ہے؟ دیز آر آل ریچولز اس معبود کے لیے، مراسم عبودیت. یہ ہے وطن کی محبت، ہر چیز سے بالا. یہی تو ہے شرک. سب سے بالا محبت کس کی ہونی چاہیے؟ لیکن یہ بھی میں عرض کروں گا، حضور کی حدیث، مجھے نہیں معلوم کہ اس کا سند کا درجہ کیا ہے، عام طور پر بیان ہوتی ہے حب الوطن من الایمان، وطن کی محبت ایمان کا ایک تقاضا ہے. حدیث ہے یا نہیں ہے، اس بات کو میں صحیح سمجھتا ہوں. انسان کی فطرت کا تقاضا جہاں رہتا ہے اسے محبت ہوتی ہے، گھر سے محبت ہوتی ہے، شہر سے ہوتی ہے، ملک سے ہوتی ہے. لیکن جہاں یہ محبت قومیت کی تشکیل کر رہی ہو، وہاں در حقیقت یہ ہر شے سے بالا تر ہوتی، تبھی تو قومیت کی تشکیل ہوگی. یہ کانسیپٹ جو ہے، یہ مشرکانہ کانسیپٹ ہے، اس کو بھی پہچانا علامہ اقبال نے. اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بنا کی رویش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن. نظارہ دیری نہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی خاک میں اس مت کو ملا دے. اور فرمان نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے، گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ. وطن کی محبت میں حرج نہیں ہے، وطن کی محبت سپریم ہو جائے تو حرج ہے. اللہ کی محبت کے تابع رہے، کوئی حرج. یہی فرق ہے سارا توحید کا اور شرک کا. اولاد کی محبت اللہ کی محبت سے بالا ہو گئی، اولاد آپ کا معبود ہے، تابع ہوئی، کوئی حرج نہیں، کرو محبت. یہ دوسرا فارمولا ہے.
اب تیسری چیزیں بہت مختصر ہیں. عبادت کی ایک روح بتائی حضور نے، لب لباب کہیے اس کا، وہ کیا ہے؟ دعا. الدعاء مخ العبادة، الدعاء هو العبادة. حضور کی یہ دو احادیث بہت سادہ بہت مختصر. دعا ہی عبادت کا جوہر ہے. مخ کہتے ہیں ہڈی کے اندر جو گودا ہوتا ہے وہ مخ ہے. گودا جو ہے عبادت کا وہ کیا ہے؟ دعا. توحید فی الدعاء کیا ہے؟ صرف اللہ کو پکارا جائے. اور شرک فی الدعاء، جس کو بھی پکاریں گے آپ مدد کے لیے اس کو آپ نے معبود بنایا ہے. کیسے باشد؟ یہ مسئلہ سمجھ لیجئے. لا تدعو مع اللہ احدا، اللہ کے ساتھ کسی کو مت پکارو. حضور نے فرمایا کہ جوتی کا تسمہ بھی مانگنا ہو تو اللہ سے مانگ. اللہ نے تو دروازہ کھولا ہوا ہے، جو چاہو مانگو، کسی اور سے مت مانگو. دیکھیے ایک علمی مسئلے اور ہوتے ہیں. یہ جو روحانیات کا معاملہ ہے، عالم ارواح میں کیا صورت ہے، ارواح صرف کہیں اللہ کے پاس کسی کولڈ سٹوریج میں ہے یا اس کا اس دنیا سے بھی کوئی تعلق ہے، یہ علمی مسائل ہیں. فرض کیجئے اس وقت کوئی ارواح یہاں موجود ہو، فرض کیجئے، میں اس کا انکار نہیں کروں گا، ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی روحانیت والا شخص بتا بھی دے کہ ہاں فلاں کی روح موجود ہے، ہوگی بھائی، اسے نظر آتی ہوگی، ٹھیک ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی شیطان جن ہو اور وہ دھوکہ دے رہا ہو کہ میں فلاں کی روح ہوں، ہو سکتا ہے کہ نہیں. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، مجھے اس سے بحث نہیں. مجھے جس سے بحث ہے وہ یہ ہے کہ مجھے پکارنے کی اجازت نہیں ہے. ہوا کرے کسی کی روح موجود ہو، ہوا کرے، مجھے میرے رب کی اجازت نہیں ہے کہ میں اسے پکاروں. مدد مانگوں گا اللہ سے، دعا کروں گا اللہ سے، استغاثہ کروں گا اللہ سے، تکلیف کے لیے دہائی دوں گا اللہ کی. اب اللہ جس سے چاہے کروا دے، کسی روح کو بھیج دے، کسی فرشتے کو بھیج دے، مجھے کیا ہے؟ مجھے آم کھانے ہیں، پیڑ نہیں گننے. فلا روح نے آگے کام کر دیا، کرے بھائی، میرا کام بننا چاہیے. اور فرشتہ آ گیا، اس نے کام بنا دیا، کرے، مجھے کیا غرض ہے اس سے، میرا کام بننا چاہیے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ مجھے پکارنا ہے صرف اللہ. اللہ کو اس کی بھی قدرت ہے، کسی کو نہ بھیجے، نہ کسی روح کو بھیجے، نہ ملائکہ کو بھیجے، بغیر کسی کے جو چاہے کر دے. اللہ کا مرضی ہے، وہ چاہے کسی روح کو بھیج دے، کسی فرشتے کو بھیج دے، مجھے اس سے غرض ہی کوئی نہیں. مجھے تو اپنی تکلیف کا دور ہونا مطلوب ہے، اس کے لیے میں پکاروں گا. سمجھ رہے؟ دیکھیے میں سادہ ترین کر رہا ہوں مسئلہ. عبد القادر جیلانی کی روح یہاں ہے یا نہیں، حضور کی روح انور یہاں ہے یا نہیں، یہ تو علمی مسئلہ ہو گیا نا. یہ فرشتے یہاں ہیں کہ نہیں، کوئی اختلاف ہے؟ میں پکار سکتا ہوں اسے کہ بھائی ذرا میرا کام کرتے نا. یہ کروں گا تو شرک. موجود ہیں کرامن کاتبین ہیں کہ نہیں؟ موجود ہونا نہ ہونا یہ مسئلہ علمی. جو اصل میں شرک سے متعلق مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پکارنے کی اجازت نہیں. دیکھیے حضور کی ایک حدیث ہے، اور یہ ایک ہمارے لیے خوشخبری ہے. آج آٹھواں دن ہے، آپ کو، آپ اپنی نیند کا کی قربانی دے رہے ہیں، آ رہے ہیں، سن رہے ہیں، یہ حدیث بھی سن لیجئے، بشارت والی حدیث ہے. مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، نہیں جمع ہوتے کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں. اس کا مصداق اول تو مسجد ہوگی، لیکن تقریباً تمام محدثین نے مانا ہے کہ صرف مسجد تک محدود نہیں ہے، سب گھر اللہ کے ہیں. یہ جگہ کس کی ہے؟ تو عجب ہے یہ چیز، لیکن مسجد کا ہوگا تو وہ مصداق اول ہو جائے. مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، کام کیا کر رہے ہوں؟ کہ اللہ کی کتاب پڑھ رہے ہوں، وہ سمجھ رہے ہوں، سمجھا رہے ہوں. تو کیا ہوتا ہے؟
الا نزلت علیہم السکینہ، ان پر اللہ کی طرف سے سکینت کا نزول ہوتا ہے. وغشیتہم الرحمہ، رحمت خداوندی انہیں ڈھانپ لیتی ہے. وحفتہم الملائکہ، فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور اللہ ذکر کرتا ہے ان کا ملائکہ مقربین کی محفل میں. دیکھو تم کہتے تھے یہ انسان بڑا گھٹیا ہے، میرے وہ بندے اس وقت میرے گھر میں جمع ہے صرف میرے کلام کو سمجھنے کے لیے. اللہ فخر کرتا ہے، ذکر کرتا ہے اللہ اس محفل میں. فی من عندہ، تو فرشتے ہیں کہ نہیں؟ ان فرشتوں کو پکار دے سکتے. اگر آپ نے یا جبرائیل میرا یہ کام کروا دو، تکلیف میری رفع کر دو، کہا اور شرک ہوا، یا میکائیل اور یا اسرافیل. اسی طرح اگر آپ نے کسی اولیاء اللہ کے ارواح میں سے کسی کو پکارا، اسی طرح اگر آپ نے انبیاء کو پکارا، جس کو بھی پکارا وہ شرک ہو جائے گا. پکارنے کی اجازت نہیں ہے، پکارو صرف اللہ کو. اللہ جس کے ذریعے سے آپ کا کام کرائے کرائے، اس کا اختیار. باقی رہ گئے علمی مسئلے. بعض لوگ کچھ، اگر شاہ ولی اللہ دہلوی نے اپنے کچھ روحانی تجربے لکھ دیے تو اس کو شرک بنائے پھر رہے ہیں، یہ تو شرک ہو گیا، مشرک ہو گیا، یہ ہو گیا. بھائی وہ علمی مسائل ہیں، مثال کے طور پر اس میں پھر عرض کروں گا، کوئی اختلاف کرے اتفاق کرے. شاہ ولی اللہ نے یہ لکھا ہے کہ اولیاء اللہ کی ارواح ان کے انتقال کے بعد ملائکہ کے طبقے اسفل میں شامل کر دی جاتی ہیں، اور اللہ جیسے اپنے احکام کی تنفیذ فرشتوں سے کرواتا ہے، ایسے ہی ان کو بھی اس کام میں لگا دے. اب یہ ایک علمی مسئلہ ہے، ہے یا نہیں ہے مجھے کیا پتا. کوئی خاص دلیل شاہ صاحب نے بھی نہیں دی، میں بھی مانتا ہوں جو دلیلیں دی ہیں اس پر میرا بھی دل مطمئن نہیں ہوا، ٹھیک، لیکن یہ ایک علمی بات ہے. اب کہہ بھی رہے طبقہ اسفل، ملائکہ کا طبقہ اعلیٰ نہیں، اسفل. اللہ تعالیٰ کی ایک بیوروکریسی ہے، اس بیوروکریسی کے نچلے درجے میں اگر یہ بھی شامل ہو جائے تو میرا کیا بگڑتا ہے؟ فرشتے بھی ہیں، وہ بھی ہو جائیں، وہ بھی اللہ کے احکام کی تنفیذ کر رہے ہیں، وہ بھی کر دیں. اصل مسئلہ یہ کہ مجھے اجازت نہیں ہے، میں طبقہ اعلیٰ کے فرشتے کو نہیں پکار سکتا، اسفل کو کیا پکاروں گا؟ میں جبرائیل کو نہیں پکار سکتا، سید الملائکہ انہیں نہیں پکار سکتا. یہ ہے اصل بات. ندا لغیر اللہ، اللہ کے سوا کسی اور سے دعا، کسی اور سے استغاثہ، استدعا، استمداد، یہ استعانت، یہ ہے اصل میں شرک. لیکن یہ علمی مسائل کو علمی مسائل کی جگہ رکھیے. آپ کو اچھی لگے مانے، نہیں اچھی لگے نہ مانے. شرک اور توحید کی بات اور ہے. شاہ ولی اللہ مشرک ہو جائیں گے تو موحد کون رہے گا؟ احمد سرہندی مشرک ہو جائیں گے تو پھر موحد کون رہے گا؟ لیکن یہ کہ کچھ لوگ ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے، پاکستان میں ہیں ایسے سرفرے لوگ جو ان سب کو مشرک قرار دے رہے ہیں، اور بڑے نہ معلوم کتنے بڑے موحد اپنے آپ کو سمجھتے ہوں گے، جن کے نزدیک اشرف علی تھانوی مہا مشرک، وہ تو مشرک نہیں مہا مشرک. اللہ تعالیٰ ہدایت دے. میں نام نہیں لیتا کسی کا، لیکن یہ جان لیجیے اصل غلطی کیا ہے کہ ان علمی مسائل کو یہاں لا رہے ہیں. وہ علمی مسائل ہے، کوئی مانے نہ مانے. مجھے بھی، میں نے آپ سے کہا کہ شاہ ولی اللہ کا میرے دل میں اتنا احترام ہے کہ میرے نزدیک دور صحابہ کے بعد امت میں جامعیت کے اعتبار سے سب سے چوٹی پر شاہ ولی اللہ. امام غزالی اور امام ابن تیمیہ کو جمع کریں گے تو شاہ ولی اللہ بنے گا. یہ میرا ہے خیال ہے، لیکن مجھے ان کی اس رائے سے اختلاف ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے کنوینس نہیں کر سکے، ان کی دلیل جو ہے وہ مجھے وزنی نظر نہیں آئی، واللہ عالم بات ختم ہو گئی. لیکن معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، اس کو شرک قرار دے دیں. بات آ گئی تیسری سمجھ میں. چوتھی چیز، عبادت کے بعض مظاہر یا افعال ایسے ہیں جو صرف اللہ کے لیے خاص ہیں. مثلا سجدہ، نظر،
یہ صرف اللہ کے لیے. یہ وہ چیز ہے کہ غیر اللہ کے لیے کسی بھی نیت سے کیا جائے گا شرک ہو جائے. سجدہ تعظیمی کوئی قبر کو کر رہا ہے, کوئی اپنے پیر کو کر رہا ہے, اور درباروں میں بادشاہوں کو ہوتا ہے, اب بھی ہوتا ہے. کسی نیت سے ہو کسی کے لیے کیا جائے شرک ہے. یہی سجدہ تعظیمی تھا جس کا رواج تھا مغل دربار میں. یہ کورنش آپ تو کہتے ہیں نا, اس سڑک کو جو ساحل کے ساتھ ساتھ چلتی ہے, وہ کورنش بجا لانا کیا ہوتا تھا دربار میں, رکوع سے بھی نیچے, یعنی رکوع اور سجدے کے درمیان ہوتا آدمی جب وہ کورنش میں ہوتا ہے, اس طرح جھک کر آداب بجا لانا, یہ ان کے یہاں رواج تھا. لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ کا وہ بندہ جس کا نام احمد سرہندی ہے, مجدد الفسانی, امام ربانی, کس جرت کے ساتھ کھڑے ہوئے, انہوں نے انکار کیا شرک حرام ہے. اب جو وہ مولوی تھے درباری, انہوں نے کانوں میں بادشاہ کے کان بھرے, بڑا باغی ہے, باغیانہ باتیں کر رہا ہے, اس کی پیشی ہونی چاہیے. عدالت میں پیشی ہو رہی ہے مجدد الفسانی کی رحمت اللہ علیہ, ان کے سر کو زبردستی جھکانے کے لیے راستہ ایسا بنایا گیا کہ بادشاہ کے سامنے پیش ہونے سے پہلے ایک کھڑکی میں سے گزرنا پڑے گا. کھڑکی میں سے تو سر جھکائے گا کہ نہیں, لیکن مجدد الفسانی ایسے گزرے, پہلے ٹانگیں نکالی پھر سر نکالی. یہ کوئی کٹھ ملا نہیں تھا مجدد الفسانی. گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار, وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان, اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار. حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار. نہیں, گردن نہیں جھکے گی, سجدہ صرف اللہ کے لیے. بندہ مومن کی گردن کٹ سکتی ہے, جھک نہیں سکتی. کسی بھی نیت سے کسی بھی شخص کے لیے, ہمارے ہاں ویسے بزرگوں سے ملتے ہوئے ذرا جھک جانا, یہ تو ایک معاملہ اور ہے, ذرا سا آدمی اپنے آپ کو اپنی ان کی تعظیم کے لیے. لیکن یہ جان لیجئے کہ جھکنا بس تھوڑا سا ہی ہونا چاہیے, یہ 10 ڈگری سے زیادہ ہوا تو کام خراب ہو جائے. یہ اس سے زیادہ کا جھکنا جو ہے وہ کسی طور سے جائز نہیں. سجدہ اور نظر یہ صرف اللہ کی, یہ چوتھی چیز آئی عبادت میں,